السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اج نا ماشاء اللہ 2024 کی قربانی دے ماشاء اللہ بکرے لیندے نے۔ اگر کوئی بکریاں واسطے سان رکھنا چاہے پھر بھی ماشاء اللہ زبردست ماشاء اللہ چیزیں پہ، اور کوالٹی وائز بھی ماشاء اللہ نمبر ون ہیں۔ بلیک مکھی چینا اور لال مکھی چینا ماشاء اللہ پیور مدرسہ نسل دے ماشاء اللہ بکرے نے پے۔ عمر انہوں کی 3 تو 4 مہینے ماشاء اللہ انہوں کی عمر ہے پی، اور خوبصورتی اور حسن وہ تاری اکھان دے سامنے۔ بندہ جتنی تعریف کرے میرا فائدہ کوئی نہیں، چیز ماشاء اللہ تاری اکھان سامنے پیر بننے، کیونکہ تمہیں ویڈیو بنا کے چیک کروانی ہے۔ چلا برا ماشاء اللہ حسن اور خوبصورتی ویک سکتے ہیں ماشاء اللہ، کہ کتنے ماشاء اللہ پیارے ماشاء اللہ بکرے ہیں۔ تو ڈیمانڈ کی ہے جناب، جس برا نو چاہیے جناب انہوں کی 54,000 روپیہ جوڑے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، لیکن تسی سکرین دیتے ہو نمبر تے رابطہ کرنا ہے۔ ان شاء اللہ رابطے تھوڑے کی قدر ہو سی، اور تمہیں سوچ تو بھی ان شاء اللہ کام رائڈ تے مل جا سن، اور ماشاء اللہ A+ کوالٹی کے ماشاء اللہ بکرے ہیں۔